अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इनसाइड इन्फॉर्मेशन। गाइस, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत ही बरगुज़िदा नबी गुजरे हैं। आपकी उम्र बहुत लंबी थी, तकरीबन 950 साल। 900 साल तक आप अपनी मुशरिक कौम को एक अल्लाह यानी हक़ का रास्ता दिखाने के लिए तबलीग करते रहे। मगर इसके बावजूद भी ये इतनी जाहिल, गाफिल और नाफरमान कौम थी कि ना तो आपकी नबूवत पर ईमान लाई और ना ही खुदा पर, बल्कि इनके हक़ की दावत के बदले में आपको तरह तरह की अज़ियतें देकर शैतानी किरदार अदा करती रही। और कई बार ऐसा भी हुआ कि इस जालिम कौम ने आपको इतनी अज़ियतें पहुँचाई कि आपको बेहोश कर दिया और मुर्दा ख्याल करके एक कपड़े में लपेटकर एक मकान में रखकर चले गए। लेकिन इन सब तकलीफ़ों के बावजूद भी आप इनके हक़ में दुआ फरमाते रहे कि शायद ये कौम राह रास्त पर आ जाए। अल्लाह के गज़ब से बचाने के लिए आप इनके हक़ में बदुआ ना फरमाते। आप फरमाते कि ऐ मेरे रब, तू मेरी कौम को माफ़ फरमा दे और इन्हें हदायत नसीब फरमा। लेकिन जब इस कौम की नाफरमानियाँ हद से तजावज़ कर गईं तो अल्लाह ताला ने ये फ़ैसला किया कि इन ज़ालिमों को और इस ज़मीन की हर एक चीज़ को पानी और सैलाब का अज़ाब देकर ख़त्म कर दें। लिहाजा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर अल्लाह का हुक्म नाजिल हुआ कि ए नूह, जो लोग मोमिन हो चुके हैं और तुम्हारे साथी हैं, इनके सिवा दूसरे लोग हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे। लिहाजा आप एक कश्ती तैयार करें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि ये सब कैसे करना है, मगर फरिश्तों ने अल्लाह के हुक्म से आपकी मदद की और अल्लाह का हुक्म सुनते ही आप इस कश्ती की तैयारी करने लगे, जो कि 80 गज़ लंबी, 50 गज़ चौड़ी और 47 फीट ऊंची थी, जिसकी 3 मंजिलें थीं। कुरान मजीद की सूरह हूद के अंदर इसका मुकम्मल ज़िक्र वजाहत के साथ मौजूद है, जबकि अंजील में भी इसका ज़िक्र है। 100 साल तक की मुसलसल जद्दोजहद के बाद लकड़ी की ये तारीखी कश्ती तैयार हुई, जो कि इतनी बड़ी थी कि इससे पहले इतनी बड़ी कश्ती इंसानी आँख ने कभी न देखी थी। जब आप कश्ती बनाने में मसरूफ़ थे तो आपकी नाफरमान कौम आपका मजाक उड़ाती। कोई कहता कि ए नूह, तुम बड़े कब से बन गए। कोई कहता कि ए नूह, क्या तुम इस खुश्क ज़मीन पर कश्ती चलाओगे? क्या तुम्हारी अकल मारी गई है? नाउज़ुबिल्ला। गर्ज तरह तरह से आपका मजाक उड़ाया जाता था, मगर आपने सब्र किया और जवाब में सिर्फ ये कहते कि ए नाफरमानो, आज तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, मगर जब रब का अज़ाब तूफ़ान की शक्ल में आएगा तो फिर तुम्हें हकीकत का पता चलेगा। मगर अफसोस कि इस वक्त तुम्हारी कोई माफ़ी कबूल नहीं होगी। अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए तूफ़ान आने की निशानी ये बताई थी कि घर के अंदर पत्थर से पानी निकलना शुरू हो जाएगा। चुनांचे पत्थर से एक दिन सुबह सुबह पानी निकलना शुरू हो गया, यानी अल्लाह के अज़ाब और कहर व गज़ब का आगाज़ हुआ। आपने अपनी कश्ती में दरिंदों, चरिंदों, परिंदों और मुख्तलिफ़ किस्म के कीड़ों का एक एक जोड़ा नर व मादा सवार कर लिया, ताकि इंसानों के साथ साथ इन जानवरों की नस्लों को भी बचाया जा सके। और ये जानवर खुद ब खुद इस कश्ती के आसपास आकर इकट्ठे हो गए और इसमें सवार होने लगे। आज भी बहुत से उलमा कराम इस बात पर एतराज़ करते हैं कि पानी या सैलाब का ये अज़ाब सिर्फ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर आया था। इनके लिए इल्मी जवाब ये है कि फिर अगर ऐसा था तो अल्लाह ताला ने हर जानवर का जोड़ा क्यों इस कश्ती पर सवार करवाया, क्योंकि ये जानवर तो वैसे भी अपने कुदरती माहौल के अंदर ज़िंदा रह सकते थे। आज भी आसार कदीमा की रिसर्च माहिरीन पत्थरों और ज़मीन की क्रिस्ट का मुआवजा करने के बाद हमें बताती है कि पूरी दुनिया पर किसी सैलाब या पानी की मौजूदगी ही रही है, जिसने अपने पीछे कई हज़ार साल पहले पानी के बहाव की निशानियाँ छोड़ी हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनके 3 बेटे और आपकी मोमिना बीवी और दीगर 72 मोमिनीन मर्द व औरत और इसी तरह से कुछ 80 लोग इस कश्ती पर सवार हो गए। आपकी एक बीवी जो कि ईमान नहीं लाई थी, वो इस कश्ती पर सवार नहीं हुई। इसी तरह से आपका एक बेटा भी कश्ती पर सवार नहीं हुआ, क्योंकि वो भी ईमान नहीं लाया था। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से ये वादा किया था कि आपके मानने वालों और आपके घर वालों को बचा लूँगा। इस बात पर जब आपने अल्लाह ताला से अपने बेटे के मुतल्लिक पूछा तो जवाब आया कि वो तुम्हारा बेटा नहीं था। इससे साबित हुआ कि कुफर खून के रिश्तों को भी ख़त्म कर देता है। यूँ देखते ही देखते ज़मीन से पानी के चश्मे फूट पड़े और काले बादलों ने ज़मीन को घेर लिया। मुसलसल 40 रोज़ तक मुसलसल मूसलाधार बारिश बरसती रही और इस तरह से आसमान से बरसने वाला पानी और ज़मीन से निकलने वाले पानी के धारों ने ऐसा तूफ़ान बर्पा किया कि 40-40 गज़ ऊंचे पहाड़ों की चोटियां डूबने लगीं। और इस तूफ़ान ने वो तबाही मचाई कि 80 मोमिनीन के सिवा सारी कौम गर्क हो गई। इनका इन नामो निशान ऐसा मिटा कि इनका वजूद का कोई हिस्सा भी बाकी ना रहा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती 6 माह तक तूफ़ानी मौजों पर हिचकोले खाती रही और यहाँ तक कि खाना काबा के करीब से गुजरी और 7 चक्कर लगाकर इस मुक़द्दस जगह का तवाफ़ किया और फिर अल्लाह के हुक्म से तुर्की में मौजूद एक पहाड़ जोदीक पर आकर रुक गई, जिसका जिक्र कुरान करीम में नाम के साथ आया है। ये तुर्की का सबसे ऊंचा पहाड़ है, जिसकी बुलंदी 5137 किलोमीटर है। जिस दिन ये कश्ती जोधी पहाड़ पर आकर रुकी वो 10 मुहर्रम का दिन था, जब शैतानी क़ुव्वत का खात्मा हो गया। तो अल्लाह ताला ने ज़मीन को हुक्म दिया कि तुझे पर जो पानी है वो सब पी ले, और आसमान तू अपनी बारिश बंद कर दे। जब बारिश रुक गई और पानी ख़त्म होना शुरू हुआ तो पहाड़
کی چوٹیاں نظر آنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے نوح اب اپنی کشتی سے اتر جائیں۔ جب حضرت نوح علیہ السلام اپنی کشتی سے اتر کر سب سے پہلے جو بستی بسائی اس کا نام سمانین رکھا۔ عربی زبان میں اس کے معنی 80 کے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کشتی میں 80 لوگ سوار تھے تو اس کا نام سمانین رکھا۔ آپ کی نسل میں بے پناہ برکت ہوئی اور آپ کی نسل آپ کے تینوں بیٹوں سے آگے بڑھی۔ آپ کی اولاد تمام روئے زمین پر پھیل کر آباد ہو گئی۔ اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کا لقب آدم ثانی بھی ہے۔ جیسے حضرت آدم علیہ السلام سے انسانی نسل آگے بڑھی، بالکل اسی طرح سے پوری انسانی نسل ختم ہو کر ایک بار پھر سے حضرت نوح علیہ السلام سے آگے بڑھی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے قوموں کو جو بھی عذاب نازل ہوتے ہیں وہ دراصل ان کی نافرمانیوں کا نتیجہ ہوتے ہیں، اور اس لیے بھی کہ آنے والی نسلوں کو عبرت ہو اور وہ بھی اللہ کے غضب و غضب کو دعوت نہ دیں۔ اس لیے ایسے واقعات کا ذکر الہامی کتابوں کے اندر ملتا ہے، مگر ہماری آنے والی نسلوں نے ان واقعات اور پیغمبروں کا مذاق اڑانا شروع کر دیا، بالکل ایسے ہی جیسے نافرمان قومیں اپنے پیغمبروں کا اڑایا کرتی تھی۔ جی ہاں، کچھ عرصہ قبل ایون آلمائٹی نامی ایک ہالی ووڈ مووی ریلیز کی گئی جو اس قرآن اور بائبل میں موجود حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی پر بیس کرتی ہے، لیکن کیا آپ یقین کریں گے کہ اس فلم کو کامیڈی کیٹیگری کے اندر بنایا گیا ہے، جو سراسر الہامی کتابوں، خدا اور اس کے پیغمبروں کی توہین ہے، اور باقاعدہ پروپیگنڈے کے ذریعے آنے والی نسلوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ خدا زبردستی پیغمبروں کو اپنا حکم ماننے کے لیے سزا دیتا ہے اور انہیں تنگ کرتا رہتا ہے اور انہیں اتنا مجبور کرتا ہے کہ جب تک وہ مان نہ جائیں۔ اس فلم کے اندر پیغمبر کے حلیے یعنی داڑھی اور لباس کا مذاق انہیں جانوروں جیسا گیٹ اپ کہہ کر اڑایا گیا ہے۔ خدا کو ایک انسان کی شکل میں زمین پر موجود دکھایا گیا ہے، جو کہ آ کر اپنی الٹی سیدھی ڈیمانڈ سے ایون نامی اس انسان کو پریشان کرتا ہے جب تک کہ وہ اس کا کام کرنے کے لیے تیار نہ ہو جائے، یعنی نوح علیہ السلام کی طرح ایک کشتی بنانا ہے جس کے اندر اپنے گھر والوں اور اپنے یقین کرنے والوں کو سوار کرے اور پھر ایک بڑے سیلاب کا انتظار کرے۔ اس فلم کا کردار ہے ایون، جو کہ موجودہ دور کا انسان ہے اور سائنس و ٹیکنالوجی پر یقین رکھتا ہے۔ وہ زیادہ دیندار نہیں ہے، مگر دنیا کو بدلنے کے لیے پولیٹکس کے اندر شامل ہو جاتا ہے اور خدا سے دعا کرتا ہے کہ اس کام میں میری مدد کر۔ پھر اچانک ایک دن صبح 7 بجے کے الارم پر 6:14 پر اس کی گھڑی بولنے لگتی ہے۔ اس کے گھر میں، آفس میں، ہر جگہ سے صرف 6:14 کا ہندسہ دکھائی دیتا ہے، جو دراصل بائبل میں موجود اس آیت کی طرف اشارہ ہے جہاں حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا گیا تھا۔ اس کے گھر کے ایڈریس پر کشتی بنانے والے ٹول اور لکڑیاں ڈیلیور ہونے لگتی ہیں اور جانور دور دراز کے علاقوں سے جوڑوں کی صورت میں اس کے گھر اکٹھے ہونے لگتے ہیں۔ خدا اسے بار بار گاڑی میں، روڈ پر، پولیس والے اور ہر شخص کی شکل میں آ کر پریشان کرتا رہتا ہے کہ آخر تم کب تک بھاگو گے؟ تمہیں اس میری بات تو ماننی پڑے گی، کیونکہ میرے پاس تو بہت ٹائم ہے۔ جس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹوں کی طرح آخر یہ اپنے 3 بیٹوں کے ساتھ مل کر اس کشتی کو بنانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ ہر صبح اس کی داڑھی بڑھنے لگتی ہے اور حضرت نوح علیہ السلام کے دور کا لباس بھی پہننے کو ملتا ہے۔ آخرکار یہ کشتی تیار ہو جاتی ہے اور لوگ اس کا مذاق ایسے اڑانے لگتے ہیں جیسے حضرت نوح علیہ السلام کا اڑایا کرتے تھے۔ جب ہر جانور کا ایک ایک جوڑا اس کشتی کے اندر سوار ہو جاتا ہے تو جھیل کو روکنے والا بند اچانک سے ٹوٹتا ہے، جس کے پانی سے یہ کشتی تیرنے لگتی ہے، اور اس پانی کے ڈر کی وجہ سے جو لوگ کچھ دیر پہلے اس کشتی کا مذاق اڑا رہے تھے اچانک اس میں سوار ہونے کے لیے بھاگتے ہیں اور اس میں سوار ہو جاتے ہیں۔ بار بار اس فلم میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ لوگ ذہنی طور پر بیمار تھے، اس لیے تو انہیں خدا سے بات کرنے کا وہم یا الہام ہوا کرتا تھا، اور اس ذہنی بیماری کی وجہ سے حادثاتی طور پر ایسے واقعہ رونما بھی ہو جاتے تھے جن واقعات سے ہمیں عبرت اور سبق لینا چاہیے تھا۔ ان کی کھلم کھلوا فلموں کے اندر مذاق اڑا کر لوگوں کی ذہن سازی کی جا رہی ہے کہ اس وقت کے دور میں جب ٹیکنالوجی نہ ہونے کی وجہ سے لوگ پیغمبروں کی باتوں پر یقین کر لیا کرتے تھے، لیکن آج کے دور میں ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ یہ صرف ایک شخص کا وہم تھا جو کہ کسی طرح سچ ثابت ہو گیا۔ اس کے لیے یہ سب واقعات صرف انٹرٹینمنٹ اور مذاق اڑانے والا میٹیریل ہیں، اس سے بڑھ کر ان کی کوئی ویلیو نہیں، اور یہ کہ خدا کے انسان کی زندگی میں آنے سے اس کی مشکلات مزید بڑھ جاتی ہیں۔ اس لیے آپ کو ڈاکومنٹری کے ذریعے یہ بھی تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے خدا سے نہیں بلکہ کسی ایلین مخلوق سے بات کی تھی، یہ صرف ان کا وہم تھا یا صرف وہ علم جو اس ایلین مخلوق نے حضرت نوح علیہ السلام کو دیا، لیکن وہ اپنی کم عقلی کی وجہ سے اس ایلین مخلوق کو خدا سمجھ بیٹھے۔ توبہ نعوذ باللہ، تاکہ آئندہ آنے والی نوجوان نسل بھی یہی تصور کرے اور بڑی ہو کر لادینیت کے راستے پر چل پڑے، مگر اس واضح نشانیوں کو دیکھ کر بھی اس کا مذاق اڑانے والے دراصل عذاب کے حقدار ہیں، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اس طرح تو نازل نہیں ہوگا جیسے پہلے کی قوموں پر، مگر قیامت کے دن یہ لوگ اللہ کے سامنے جواب دہ ہوں گے اور سب سے پھٹکارے ہوئے ہوں گے جس ذات کا وہ عمر پر انکار کرتے رہے اور اس کے پیغمبروں کا مذاق اڑایا۔ اللہ تعالیٰ کی تو یہ شان ہی نہیں ہے کہ وہ انسانی شکل میں زمین پر آ کر کسی پیغمبر سے کلام کرے۔ ہاں، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام کیا، وہ بھی ایک جھاڑی کے ذریعے، یعنی ایک پردے میں رہ کر، نہ کہ کسی مادی جسم میں آ کر، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر واضح طور پر فرماتا ہے کہ اس کی مثال کی بھی کوئی چیز دنیا و کائنات کے اندر موجود ہی نہیں ہے۔ تو آپ خود سوچیں کہ جس چیز کی مثال ہی نہیں ہے دنیا و کائنات کے اندر،
تو ہم اس کا تصور ایک انسانی وجود کے اندر کیسے کر سکتے ہیں؟ کیا یہ اس ذات کی توہین نہیں ہے؟ جنتی لوگوں کے لیے قیامت کے دن جنت سے بھی بڑا انعام یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی زیارت اپنی آنکھوں سے کریں گے جب سب پردے ہٹا دیے جائیں گے۔ اللہ ہمیں بھی ان نیک لوگوں میں شامل فرمائے اور سمجھنے کی توفیق دے، آمین۔